ایسی شان ایسی شوکت کسی کی نہیں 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 مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت جشن غوث اعظم مسلک اعلی حضرت سر زمین انی دیکھیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں ایسی شان ایسی شوکت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں شوکت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں اب بن سنے وہ بلال حبش تاجدار وفا وہ بلال حبش تاجدار وفا میرے سرکار سے عشق ایسا کیا وہ بلال حبش تاجدار وفا میرے سرکار سے عشق ایسا کیا مصطفیٰ کے لیے جس نے ہر دکھ سہا اور امیہ سے جس نے یہ کھل کر کہا اور امیہ سے جس نے یہ کھل کر کہا جتنے چاہے مارل کوڑے چاہے لے لے جان جتنے چاہے مارل کوڑے چاہے لے لے جان جتنے چاہے جتنے چاہے جتنے چاہے مارل کوڑے چاہے لے لے جان دیکھ کے ان کی صورت رب پر لایا ہوں ایسی نورانی صورت کسی کی نہیں ایسی نورانی صورت کسی کی نہیں ایسی نورانی صورت کسی کی نہیں ایسی شان ایسی شوکت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کیا بات یار واہ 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 سبحان اللہ بے شک یہ بتائیں میں نے مطلب پڑھا ایک بند بڑا اچھا لگا نا کتنے لوگوں کو اچھا لگا ذرا جھوم کر بولیں یا رسول اللہ پڑھتا ہوں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں مصطفیٰ آپ کو پڑھنا ہے کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت ماشاءاللہ بچے بہت بلند آواز سے بول رہے ہیں نا بچے بہت تیز ہیں انہیں کے مصطفیٰ جیسی عظمت مصطفیٰ جیسی عظمت افضل بھائی دیکھیں قتل کرنے نبی کو چلے تھے عمر قتل کرنے نبی کو چلے تھے عمر پر نبی کی دعا کا ہوا یہ اثر قتل کرنے نبی کو چلے تھے عمر پر نبی کی دعا کا ہوا یہ اثر جب ملی مصطفیٰ کی نظر سے نظر جب ملی مصطفیٰ کی نظر سے نظر بولے حضرت عمر تیغ کو پھینک گئے بولے حضرت عمر تیغ کو پھینک گئے چھوڑ دی میں نے کفر کی دنیا چھوڑ دی میں نے کفر کی دنیا چھوڑ دی میں نے کفر کی دنیا آپ کا پا کر ساتھ چھوڑ دی میں نے کفر کی دنیا آپ کا پا کر ساتھ کلمہ پڑھا تو تھام لو آقا اب تو میرا
اب عمر کو ضرورت کسی کی نہیں اب عمر کو ضرورت نعرے تکبیر نعرے رسالت جشن غوث اعظم مسلک اعلی حضرت شارح اہل سنت بھائی نعیم اختر صاحب سر زمین انہی نعیم بھائی زندہ باد زندہ باد واہ واہ کیا بات عمر کو ضرورت کسی کی نہیں ایسی شان ایسی شوکت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں واہ واہ اب ایک منقبت کا شعر پڑھتا ہوں بولے یا حسین یا حسین جیسا کہ آپ دسویں محرم کو بولتے ہیں ویسی بول کے دکھائیے یا حسین یا حسین اب سنیے گا جس نے ہر ایک لالوں کو ہر دے دیا جس نے ہر ایک لالوں کو ہر دے دیا جس نے اصغر تلک دین پر دے دیا جس نے ہر ایک لالوں کو ہر دے دیا جس نے اصغر تلک دین پر دے دیا ایک اصغر ہی کیا گھر کا گھر دے دیا کربلا جا کے سجدے میں سر دے دیا کربلا جا کے سجدے میں سر دے دیا کربلا جا کے سجدے میں سر دے دیا جس کی خاطر میرے آقا کے سجدے کو طول قطارہ مولا علی کا پھول ایسی شان شہادت کسی کی نہیں ایسی شان شہادت کسی کی نہیں ایسی شان شہادت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں واہ مصطفیٰ جیسی عظمت مصطفیٰ جیسی عظمت اب تیار ہو جائے مجاہد بھائی ایک بند پڑھنا ہوں آپ کے مطلب کا دیکھیے گا ہر گھڑی ذرے پہ حق بس لگاتے رہے سنیے گا ہر گھڑی ذرے پہ حق بس لگاتے رہے اللہ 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 ہر گھڑی سر سر پہ حق بس لگاتے رہے حکم مرشد پہ لنگر لوٹاتے رہے ہر گھڑی سر سر پہ حق بس لگاتے رہے حکم مرشد پہ لنگر لوٹاتے رہے اور مخلوق کو وہ کھلاتے رہے اور مخلوق کو وہ کھلاتے رہے آتش عشق میں دل جلاتے رہے آتش عشق میں دل جلاتے رہے آتش عشق میں دل جلاتے رہے بارہ برس تک خود نہ کھایا صابر صابر بول بول یہ قناعت یہ ہمت کسی کی نہیں یہ قناعت لگائے نعرہ تسبیح لگائے نعرہ فیضان صابر پاک واہ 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 بھائی واہ واہ بھائی نہیں بھائی بہت اچھا بہت اچھا یار زندہ باد زندہ باد بھائی واہ واہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ علماء سنت کے حوالے سے دوبارہ بند پڑھتا ہوں حکم ہو رہا ہے دوبارہ پڑھیے کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں ذرا صابر پیا کے نام پر بول دے سبحان اللہ صابر پاک کے نام پر جھوم کر ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ لبیک یا رسول اللہ سنیں ہر گھڑی ذرے پہ حق بس لگاتے رہے
الله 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 ہر گھڑی سر پہ حق بس لگاتے رہے حکم مرشد پہ لنگر لٹاتے رہے اور مخلوق کو وہ کھلاتے رہے اور مخلوق کو وہ کھلاتے رہے آتش عشق میں دل جلاتے رہے آتش عشق میں دل جلاتے رہے صابر صابر بول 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 یہ قناعت یہ ہمت کسی کی نہیں یہ قناعت یہ ہمت کسی کی نہیں یہ قناعت یہ ہمت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت مفتی صاحب اپنی محبت تو سنوا دے میں شکر گزار ہوں سید صاحب کے قدموں کو چومتے ہوئے ایک بند پڑھتا ہوں انشاءاللہ تڑپیں گے دیکھیے گا آئے اجمیر میں میرے خواجہ پیا خواجہ پیا کا نام سننی اتنا خاموش ذرا محبت سے بولے مصرا پڑھ کے چھوڑوں آؤں بولنا ہے سبحان اللہ آئے اجمیر میں میرے خواجہ چوہان کا دور تھا آئے اجمیر میں میرے خواجہ پیا پرتھویتا جی چوہان کا دور تھا فوجیوں نے یہ خواجہ سے آ کر کہا فوجیوں نے یہ خواجہ سے آ کر کہا اٹھ بیٹھیں گے راجا کے ہٹیے ذرا اٹھ بیٹھیں گے راجا کے ہٹیے ذرا اٹھ بیٹھیں گے راجا کے ہٹیے ذرا خواجہ جہاں بیٹھے تھے وہیں پر باندھنے لائے اون خواجہ جہاں بیٹھے تھے وہیں پر باندھنے لائے اون اٹھ نہیں پائے خواجہ پیا نے ایسے بٹھائے سچ میں ایسی کرامت کسی کی نہیں سچ میں ایسی کرامت کسی کی نہیں پورا پورا پڑے سچ میں ایسی کرامت کسی کی نہیں سچ میں ایسی کرامت سچ میں ایسی کرامت کسی کی نہیں ایسی شان ایسی شوکت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت ہے نبی مالا حضرت کی وہ شخصیت ترا جھوم کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ ہے نبی مالا حضرت کی وہ شخصیت جن پہ قربان ہے آج بھی سنیت ہے نبی مالا حضرت کی وہ شخصیت جن پہ قربان ہے آج بھی سنیت ناموں سے جن کے گھبراتی ہے نجدیت ناموں سے جن کے گھبراتی ہے آج تک منہ چھپاتی ہے گمراہیت آج تک منہ چھپاتی ہے گمراہیت آج تک منہ چھپاتی ہے گمراہیت جانے ایمان عشق نبی ہے سب کو دیا پیغام جانے ایمان عشق نبی ہے سب کو دیا پیغام اس لیے سنی لیتے رہیں گے اپنے رضا کا نام اس صدی میں یہ عزت کسی کی نہیں اس صدی میں یہ عزت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت پیار محبت پیار محبت شہنشاہ ترنم نعیم اختر سرزمین اونئی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ایسی شان شوکت کسی کی نہیں ایسی شان شوکت کسی کی نہیں ایسی شان شوکت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں مصطفیٰ جیسی عظمت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں شوکت کسی کی نہیں شوکت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں عظمت کسی کی نہیں